جنة هذا أقصى ما أتمنى أن تدخلني ربي الجنة هذا أقصى ما أتمنى وتهبني الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب يا ذا المنة يا رب لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى فأعن واصرف عني الجهل يا ذا المنة يا رب يا ذا المنة يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے ہے ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور معافی اور مدد طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے صحابہ پر اور ان کے اہل و عیال پر رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آیت نمبر 225 سے نہیں مواخذہ کرے گا تمہارا اللہ ساتھ لہو کے تمہاری خصموں میں سے اور لیکن مواخذہ کرے گا تمہارا بوجہ اس سے جو کمائی تمہارے دلوں نے اور اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والا اور بردبار ہے یعنی کہ یہاں پہ خصم کے بارے میں کہا گیا سوائے اللہ کے کسی اور کی خصم کھانا شرک ہے صرف اللہ کی خصم کھائی جا سکتی ہے اور اگر خصم توڑ دیے تو پھر کفارہ دینا ہے جس کا ذکر سورہ مائدہ میں ہے یا تو 3 دن روزے رکھنا ہے لیکن سب سے فرسٹ یہ ہے کہ 10 مسکین کو کھانا کھلانا یا 10 کو کپڑے پہنانا یا 3 دن روزے رکھنا یا 1 غلام کو آزاد کرنا تو اللہ کے سوا کسی اور کی قسم کھانا شرک ہے تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ فرما رہے کہ اگر تمہاری لہو باتوں میں جیسا کہ اگر باتوں میں کہہ دیے قسم ایسے ہی مزاق میں بول دیے جیسا اللہ ہی بولتے ہیں اس طریقے سے تو پھر اس قسم کی پکڑ نہیں ہے لیکن اگر تم دل سے کوئی چیز کی قسم کھاؤ تو اگر وہ توڑ دو تو پھر اس کی پکڑ ہے تو اس کے آگے یہی ذکر ہے ایلا کے بارے میں یعنی کہ وہ دور میں ایسا تھا کہ لوگ جو ہے مرد قسم کھاتے تھے کہ وہ عورت کے ساتھ فلاں وقت تک یعنی کہ ایک مقرر ٹائم تک جسمانی تعلقات نہیں رکھیں گے تو اسے ایلا کہا جاتا ہے یعنی کہ عورت کے حق میں وہ کمی کرتے تھے نہ وہ شادی شدہ رہتی تھی نہ وہ طلاق شدہ ہوتی تھی اسے متعلقہ چھوڑ دیتے تھے تو اس لیے یہاں پہ اس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان لوگوں کے لیے جو قسم کھاتے اپنی بیویوں سے انتظار کرنا ہے 4 مہینے پھر اگر وہ رجوع کرے تو بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے یعنی کہ اگر ایسی قسم کھا لیے کہ بیوی کے پاس نہیں جائیں گے کوئی جسمانی تعلقات نہیں رکھیں گے تو 4 مہینے کا ان کو ٹائم ہے وہ ٹائم کے اندر ان کو رجوع کرنا ہے ورنہ اگر وہ ٹائم پیریڈ گزر گیا 4 مہینے کا تو پھر یہ معاملہ کورٹ میں جا سکتا ہے اور یہ میرج ڈیزالو ہو سکتی ہے اور اگر وہ پکا ارادہ کرے طلاق کا تو بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے یعنی کہ اگر طلاق کا وہ ارادہ کر لیے چھوڑ ہی دینا چاہ رہے تو پھر اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کیا وجہ اس میں ہو سکتی ہے اب آگے کی آیتوں میں طلاق کا ذکر ہے تو جیسا 3 طلاق ایک ہی سٹنگ میں دیتے ہیں وہ سنت کے خلاف ہے وہ بالکل بھی الاؤڈ نہیں ہے طلاق دینے کا یہ طریقہ ہے کہ اگر طلاق دینا چاہ رہے تو حالت طہر میں طلاق دے یعنی کہ مینسس سے پاک ہو کر جب عورت غسل کر لیتی ہے اس کے بعد میاں بیوی میں جسمانی تعلقات نہیں ہونا چاہیے اس کے بعد ہی طلاق دیا جا سکتا ہے تو ایسی طلاق کی عدت 3 مینسٹرل سائیکلز ہے یا 3 طہر ہے یہ اس لیے ہے کہ تاکہ اگر عورت پریگننٹ ہے تو پھر اس کا پتہ چل جائے تو یہ 3 مینسز اگر اس کے گزر گئے شوہر کے ہی گھر میں ایک طلاق دینے کے بعد اور وہ دونوں اگر یہ 3 مینسز ختم ہونے سے پہلے رجوع کر لیے تو ان کا نکاح قائم ہوگا لیکن اگر
اگر وہ رجوع نہیں کریں گے تو پھر ان کا طلاق ہو جائے گا. اور پھر اگر عورت پریگننٹ ہے تو اس کو بتا دینا چاہیے, اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ 3 مہینے کی مدت رکھی ہے. پھر آیتیں ہم لیں گے, بل متلقات یتربصن, اور وہ جو طلاق یافتہ ہے وہ انتظار کریں ساتھ اپنے نفسوں کے 3 حیض یا 3 طہر, اور نہیں حلال ہوگا ان کے لیے کہ وہ چھپائے جو پیدا کیا اللہ نے ان کی رحموں میں اگر ہیں وہ ایمان لاتے اللہ پر اور آخرت کے دن پر, اور ان کے شوہر زیادہ حقدار ہے ان کو لوٹانے کے, اور اگر وہ چاہتے ہیں اصلاح کا, یعنی کہ اگر وہ اصلاح کرنا چاہتے ہیں یہ 3 طہر ختم ہونے سے پہلے, تو پھر وہ اصلاح کر سکتے ہیں. اور اگر عورت پریگننٹ ہے تو پریگننسی کو چھپانا نہیں چاہیے اور بتا دینا چاہیے. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي, اور ان کے لیے مانند اس کے ہے جو اوپر ان کے ساتھ اچھے طریقے سے, اور مردوں کے لیے ان پر ایک درجہ ہے, یعنی کہ مردوں کا درجہ ایک بلند درجہ ہے. اگر چاہے تو شوہر اصلاح کر لے سکتا ہے یا نہیں, تو پھر وہ جو بھی ارادہ کرے مرد اس کو یا تو طلاق دے سکتا ہے یا مرد رجوع کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک درجہ اس مرد کا زیادہ بنایا ہے, اور اللہ زبردست ہے, حکمت والا ہے. طلاق 2 بار ہے تو روک لینا ہے ساتھ بھلے طریقے سے, یا رخصت کرنا ہے ساتھ احسان کے. اور نہیں حلال تمہارے لیے کہ تم لے لو اس میں سے جو تم دے چکے ان کو کوئی بھی چیز, مگر کہ وہ دونوں ڈرتے ہو کہ نہ تم دونوں قائم رکھ سکیں گے حدود اللہ کی. پھر اگر تم ڈرو کہ نہ وہ دونوں قائم رکھ سکیں گے حدود اللہ کی, تو نہیں کوئی گناہ ان دونوں پر اس معاملے میں جو بدلہ دے یا فدیہ دے ساتھ اس کے. یعنی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ اگر تم طلاق دینا چاہ رہے یا روکنا چاہ رہے, جو بھی ہے بھلے طریقے سے کریے. اگر روکنا چاہ رہے تو بھلے طریقے سے روک لیجئے, اگر نہیں, اگر طلاق دے دینا چاہ رہے تو بھلے طریقے سے احسان کے ساتھ رخصت کرنا ہے. اور جو بھی تم نے ان کو دیا ہے وہ, یا چاہے مہر ہو چاہے گفٹس ہو یا جو بھی ان کے نکاح کے دوران دیا ہے یا بعد میں دیا ہے, کوئی بھی چیز واپس لینا نہیں ہے. کیونکہ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اگر تحفے دے کر واپس لیے تو ایسا ہے جیسے کہ الٹی کر کے اسے دوبارہ چھانٹ لے. تو اس لیے ان کو کوئی بھی چیز دینا نہیں ہے. اور اگر کوشش کرنا ہے اصلاح کا, لیکن اگر دونوں بھی سوچ لے کہ بالکل بھی اب گزر نہیں سکتی, تو پھر کیا ہے, وہ لوگ اللہ کے جو اللہ نے جس طریقے سے حدود مقرر کی ہے اس طریقے سے ان کو اس کے فالو کرنا ہے, اور پھر طلاق کا جو پروسیجر ہے اس طریقے سے چلے گا. یہ حدود اللہ کی ہے, پس نہیں تم آگے بڑھو اس سے. اور جو کوئی آگے بڑھتا ہے حدود سے اللہ کی, تو یہی لوگ وہ ظالم ہیں. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ طلاق دینے کا طریقہ اور عدت سب چیز مقرر کر دی ہے. اور اگر خلا لے تو بھی عورت یہ کام کر سکتی ہے کہ اگر وہ ہسبینڈ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تو خلا لے سکتی ہے. تو خلا کی عدت 1 مہینہ ہے, اور لیکن حالانکہ ہو سکتا ہے کہ کچھ بہت ہی زیادہ انبن ہو جائے یا کچھ ایسے ہو, لیکن طلاق پسندیدہ نہیں ہے, اور بلا وجہ خلا لینے کے لیے عورت کو اس کے لیے جنت کی خوشبو بھی حرام ہے. تو اس لیے کوشش کرنا چاہیے کہ مل کر رہیں, پھر بھی اگر نہیں رہ سکے تو پھر اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے مقرر کیا ہے اس طریقے سے اپنا فیصلہ کرنا ہے. پھر اگر وہ طلاق دے دیں عورت, تو نہ وہ حلال ہوگی اس کے لیے اس کے بعد, یہاں تک کہ وہ نکاح کر لے شوہر سے اس کے علاوہ. یعنی کہ یہاں پہ حلالہ کا ذکر ہے. حلالہ یعنی کہ اگر عورت کو طلاق ہو گیا, ٹھیک ہے, 3 طہر گزر گئے اس کے بعد اس کا طلاق ہو گیا, تو پھر اگر وہ دوبارہ پہلے شوہر سے نکاح کرنا چاہتی ہے لیکن ٹائم پیریڈ 3 طہر کا گزر گیا, تو پھر وہ دوبارہ ایک کوئی دوسرے آدمی سے اس کا نکاح ہو, ان میں جسمانی تعلقات ہو, پھر ان کے ساتھ وقت گزارے, اور اگر وہ یا تو وہ شوہر سیکنڈ والے جو ہے وہ فوت ہو جائے یا ان سے انبن ہو کے ان کے طلاق ہو جائے, تو پھر دوبارہ فرسٹ شوہر سے نکاح کر سکتی ہے. لیکن صرف یہ پروسیجر لانے کے لیے اگر ایسا کرے, یعنی کہ صرف ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے شادی کرے سیکنڈ آدمی سے پھر اس کو چھوڑ دے, تو پھر اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ ایسا حلالہ کرنے کو جو کرتا ہے اسے کرائے کا سانڈ کہا ہے. یعنی کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے, اس کے لیے کرنا نہیں چاہیے. جو عدت کا ٹائم پیریڈ ہے اس میں ہی اگر رجوع کر لیا تو بہتر ہے, لیکن اگر پھر بھی طلاق ہو جائے تو پھر حلالہ کر کے ہی وہ عورت اپنے فرسٹ شوہر کے لیے حلال ہوگی. پھر اگر وہ طلاق دے دے اس کو, تو نہیں کوئی گناہ ان دونوں پر کہ وہ دونوں رجوع کر لے, اگر وہ دونوں خیال کرتے ہو کہ وہ قائم رکھ سکے حدود اللہ کی. اور یہ حدود اللہ کی وہ بیان کرتا ہے واسطے اس قوم کے جو علم رکھتا ہے. یعنی کہ سیکنڈ شوہر سے نکاح ہو گیا پھر اس سے طلاق ہو گیا, تو پھر فرسٹ شوہر دوبارہ اپنی بیوی سے نکاح کر سکتا ہے. اور جب طلاق دے چکو تم عورتوں کو, پھر وہ پہنچ جائے اپنی عدت کو, تو روک لو ان کو ساتھ بھلے طریقے سے, یا رخصت کر دو ان کو ساتھ بھلے طریقے سے, اور نہ تم روکو ان کو تکلیف دینے سے تاکہ تم زیادتی کرو ان سے. اور جو کوئی کرے گا ایسا, تو
تحقیق اس نے ظلم کیا اپنی جان پر اور نہ تم بناؤ آیات کو اللہ کی مذاق، یعنی کہ اگر تم چھوڑنا چاہ رہے یا ستانے کے لیے واپس رجوع مت کرو، احسان طریقے سے اور بہترین طریقے سے اس کے ساتھ جو بھی معاملہ ہے کریے، کیونکہ اللہ سے ڈرنا ہے، اور نہ تم بناؤ اللہ کی آیات کو مذاق، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیے ہیں اس کو تم مذاق مت بناؤ، اور یاد کرو نعمت کو اللہ کی تم پر اور جو اس نے نازل کیا تم پر کتاب میں سے اور حکمت میں سے، وہ نصیحت کرتا ہے ساتھ اس کے، اور ڈرو اللہ سے اور جان لو بے شک اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے تم کو قرآن اور سنت سے سکھایا اس پہ عمل کرو، اس کو فالو کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو جاننے والا ہے۔ اور جب طلاق دو تم عورتوں کو پھر وہ پہنچ جائے اپنی مدت کو تو نہ تم روکو ان کو کہ وہ نکاح کر لیں اپنے شوہر سے جب وہ راضی ہو جائے آپس میں بھلے طریقے سے، یہ بات نصیحت کی جاتی ہے ساتھ اس کے، جو کوئی ہو تم میں سے ایمان رکھتا اللہ پر اور دن آخرت پر، یہ بات زیادہ پاکیزہ ہے تمہارے لیے اور زیادہ پاک ہے۔ تو یہاں پہ کہا گیا کہ اگر رجوع کرنا چاہ رہے تو پھر مت روکو شوہر کو، رجوع کرنے سے مت روکو، وہ دوبارہ رجوع کر سکتا ہے اس عورت سے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کھول کر بیان کرتے ہیں تاکہ تم گناہوں سے بچ جاؤ، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ اور مائیں دودھ پلائیں اپنی اولاد کو 2 سال مکمل واسطے اس کے، جو ارادہ کرے کہ وہ پورا کریں گے رضاعت کو، اور اوپر بچہ ہے جس کا ان عورتوں کا کھانا اور ان کا کپڑا بھلے طریقے سے نہیں تکلیف دی جاتی کسی نفس کو مگر اس کی وسعت کے مطابق، یعنی کہ اگر طلاق ہو گیا اور عورت پریگننٹ تھی تو اس کی عدت پریگننسی چائلڈ برتھ تک ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو جب اگر بچہ ہو گیا تو پھر دودھ پلانے کا جو پیریڈ ہے اسے مینشن کیا، قرآن میں مینشن کیا گیا کہ 2 سال ہے، 2 سال تک دودھ پلا سکتے ہیں، لیکن طلاق ہونے کی وجہ سے اس عورت کا جو نان نفقہ ہے وہ شوہر اٹھانا ہے، مطلب جب تک دودھ پلائے جب تک شوہر اس کا نان نفقہ اٹھانا ہے، اور بچے کا تو ہمیشہ باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے، حالانکہ بچہ ماں کے پاس ہی کیوں نہ ہو لیکن اس کے براٹ اپ کی ذمہ داری پوری باپ پہ ہی ہوتی ہے، تو اس کی وسعت کے مطابق جو بھی باپ دے سکتا ہے اس کو دینا ہے، نہیں نقصان پہنچایا جائے ماں کو بوجہ اپنے بچے کے، اور نہ بچہ ہے جس کا بوجہ اپنے بچے کے اور اوپر وارث کے مانند ہے اس کے، پھر اگر وہ دونوں ارادہ کرے دودھ چھڑانے کا باہم رضامندی سے ان دونوں کی اور باہم مشورے سے، تو نہیں کوئی گناہ ان دونوں پر، یعنی کہ اگر باہم رضامندی سے وہ لوگ دودھ چھڑانا چاہے تو پھر اس میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ اور یہاں پہ بتایا گیا کہ کوئی بھی اپنا کسی کو نقصان دینے کی کوشش نہ کریں، یعنی کہ اگر وارث کو، یعنی کہ اگر باپ فوت ہو جائے اس کے بعد وہ لڑکا ہو تو پھر اس کا چچا یا تایا جو بھی ہے وہ بچے کے خرچ کے ذمہ داری لے، اور باہم مشورے سے، تو نہیں کوئی گناہ ان دونوں پر۔ پھر اگر ارادہ کر لیا تم نے کہ پلاؤ دودھ اپنی اولاد کو تو نہیں کوئی گناہ تم پر جب سونپ دو تم جو تمہیں دینا تھا ساتھ بھلے طریقے کے، اور ڈرو اللہ سے اور جان لو بے شک اللہ تعالیٰ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے، یعنی کہ آپسی رضامندی سے اگر بچے کا دودھ چھڑانا چاہے تو بھی چھڑا سکتے ہیں، اور اگر آپسی رضامندی سے اگر بچے کو دودھ کسی اور عورت کے پاس بھی پلانا چاہے تو بھی پلا سکتے ہیں۔ بہرحال جو بھی تم فیصلہ کرو اللہ سے ڈرتے ہوئے کرو، اللہ کے حدود میں رہتے ہوئے کرو۔ اور نکاح اور طلاق کے اوپر ایک ہم لوگ کا کافی ڈیٹیل میں کورس ہے دارالارحام کا، آپ www.livquraneverymoment.org پہ جا کے چیک کریے، تو اس میں کافی ڈیٹیل میں یہ کورس کیا گیا ہے، تو ساری ڈیٹیلز اس کورس کے اس کے تعلق سے آپ کو اس میں مل جائیں گے انشاءاللہ۔ وہ لوگ جو فوت کر لیے جاتے ہیں تم میں سے وہ چھوڑتے ہیں بیویاں، وہ انتظار کرے ساتھ اپنے نفسوں کے 4 مہینے اور 10 دن، پھر اگر وہ پہنچ جائے اپنی عدت کو، یعنی کہ یہاں پہ بیوہ کے بارے میں ذکر ہے، اگر شوہر فوت ہو جائے تو بیوہ کی عدت کتنی ہے؟ 4 مہینے 10 دن ہے۔ وہ پہنچ جائے اپنی عدت کو تو نہیں کوئی گناہ تم پر اس معاملے میں کہ وہ کرے اپنے نفسوں کے بارے میں ساتھ بھلے طریقے سے، اور اللہ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو خبر رکھنے والا ہے، یعنی کہ اس کے بعد ان کے ولی جو بھی ان کے بارے میں فیصلہ کریں، یا وہ خود عورت بھی جو بھی فیصلہ کرنا چاہتی ہے، یعنی کہ اگر نکاح کرنا چاہتے ہیں یا کچھ بھی بزنس کرنا چاہتی ہے یا کچھ جاب کر سکتی ہے، تو اس معاملے میں آپ جو سسرال والے ہیں اس میں روکنے کا نہیں ہے، عورت کی ذمہ داری ہے، جو بھی وہ کرنا چاہ رہے اس کا ڈیسیشن رہے گا، لیکن عدت کا وقت جو ہے 4 مہینے 10 دن اسے اپنے شوہر کے گھر میں گزارنا ہے۔
اور نہیں کوئی گناہ تم پر اس معاملے میں جو اشارتاً ظاہر کیا تم نے اس کو منگنی سے عورتوں کی یا چھپایا تم نے اپنے نفسوں میں، جانتا ہے اللہ بے شک تم عنقریب تم ذکر کرو گے ان کا، لیکن نہیں تم وعدہ کرو ان سے خفیہ طور پر مگر یہ کہ تم کہو بات بھلی۔ یعنی کہ اگر کوئی تھرڈ پرسن ہے جو کہ نکاح کرنا چاہ رہا ہے اس بیوہ عورت سے، تو پھر وہ عدت کے دوران نکاح کا پیغام تو نہ پہنچائے، لیکن ایک اشارتاً یا کچھ بھی ان کو اشارہ دے سکتے ہیں، اشارتاً ان سے کہہ سکتے ہیں، اور نہ تم عزم کرو یا پکا ارادہ کرو گراہ کا نکاح کہ یہاں تک کہ پہنچ جائے عدت اپنے مقرر وقت کو، یعنی کہ جب تک عدت کے دن پورے نہ ہو جب تک نکاح کا ارادہ نہ کرو، اور جان لو بے شک اللہ تعالیٰ وہ جانتا ہے جو تمہارے نفسوں میں ہے، پس ڈرو اس سے، اور جان لو بے شک اللہ تعالیٰ بخشش فرمانے والا ہے بردبار ہے۔ لا جناح علیکم ان طلقتم النساء، نہیں گناہ تم پر اگر طلاق دو تم عورتوں کو جو نہیں تم نے چھوا ان کو یا تم نے مقرر کیا ان کے لیے کوئی مہر مال فائدہ پہنچانے ان کو اوپر وسعت والے کے اس کی حیثیت کے مطابق، اور اوپر تندس کے اس کے وسعت کے مطابق فائدہ پہنچانا ہے ساتھ بھلے طریقے سے، حق ہے یہ اوپر احسان کرنے والوں کا۔ یعنی کہ یہاں پہ مہر کا ذکر کیا گیا، مہر ایک نکاح کا ارکان ہے، بہت امپورٹنٹ چیز ہے، مہر دینا بہت ضروری ہے۔ اگر مہر فکس ہو گیا، تعلقات ہو گئے اور طلاق ہو گیا تو پورا مہر واپس دینا ہے، ٹھیک ہے، مطلب یعنی کہ شوہر عورت کو پورا مہر ادا کرے۔ اگر مہر فکس ہو گیا، تعلقات نہیں ہوئے، یعنی کہ نکاح ہو گیا ودائی نہیں ہوئی لیکن طلاق ہو گیا، تو آدھا مہر دینا ہے۔ اگر فکس نہیں ہوا بعد میں دیں گے، بلکہ اس طریقے سے کچھ بات ہوئی، تعلقات بھی ہوئے اور طلاق بھی ہو گیا، تو پھر مثل مہر دینا ہے۔ یعنی کہ اگر فکس نہیں کرے تھے مہر کچھ بھی، تو پھر ان کی فیملی میں جس طریقے سے دوسرے بہن بھائیوں کو دیے تھے اس طریقے سے مہر ادا کرنا ہے شوہر کو۔ اور اگر فکس نہیں ہوا اور ودائی بھی نہیں ہوئی، نکاح ہو گیا ودائی نہیں ہوئی لیکن طلاق ہو گیا، تو پھر اس کا ہاف آف مثل مہر دینا ہے، یعنی کہ کچھ بھی کمپنسیشن دے کے احسان طریقے سے اس عورت کو چھوڑ دینا ہے۔ اور اگر طلاق دے چکو ان کو اس سے پہلے کہ تم نے چھوا ان کو، حالانکہ تحقیق مقرر کیا تم نے واسطے ان کے مہر، تو آدھا ہے جو مقرر کیا تم نے، مگر یہ کہ وہ عورتیں معاف کر دیں یا معاف کر دے وہ شخص جس کے ہاتھ میں اس کی گرا ہے نکاح کی۔ یعنی کہ ہو سکتا ہے کہ تم اس کا آدھا نکاح آدھا مہر اگر فکس کر دیا تو آدھا مہر دے دیں، اگر نہیں فکس کرے، اگر نہیں بھی دینا چاہے تو عورت بھی معاف کر سکتی ہے یا اس کے ولی بھی معاف کر سکتے ہیں، جو بھی ہے اس کے میوچل انڈرسٹینڈنگ پہ ہے۔ اور یہ کہ تم معاف کر دو زیادہ قریب ہے تخوا کے لیے، اور نہ تم بھولو فضل کو آپس میں، بے شک اللہ ساتھ اس کے جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے۔ حفاظت کو کرو اوپر اپنی نمازوں کے اور وسط کی نماز، اور کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے فرما بردار بن کر۔ یعنی کہ دیکھیے دنیا کے ڈسکشنز کرتے کرتے اللہ تعالیٰ نماز کی طرف انسان کو متوجہ کر رہے ہیں، یعنی کہ چاہے کچھ بھی ہو جاؤ نماز کی حفاظت کرو، نماز کی حفاظت کرو، یعنی کہ ٹائم پر پڑھو، طہارت صحیح طریقے سے لے کر، صحیح طریقے سے وضو کر کے، قبلے کی طرف پلٹ کر، اس کے ارکانات اور واجبات پورے کر کے صحیح طریقے سے نماز ادا کرو۔ پانچ وقت نماز پڑھو، اور مردوں کے لیے بجماعت نماز پڑھنا فرض ہے۔ اور وسط کی نماز یعنی کہ عصر کی نماز کی حفاظت کرو، کیونکہ عصر کی نماز کیا ہے، ایسی درمیانی نماز ہے، انسان دن میں اتنا مشغول ہوتا ہے کہ وہ نماز چھوٹنے کا ڈر ہوتا ہے، اور حدیث میں آتا ہے کہ منافقوں کے لیے عصر کی نماز بہت بھاری تھی، تو اس لیے خاص کر یہاں پہ عصر کی نماز کا ذکر ہے کہ یہ نمازوں کی پابندی کرے۔ پھر اگر ڈرو تم تو پیدل یا سوار ہو کر، پھر جب امن میں آ جاؤ تم پر ذکر کرو اللہ کا جیسا کہ اس نے سکھایا تم کو، جو نہ تھے تم علم رکھتے۔ یعنی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ صلاۃ الخوف ادا کرو، یعنی کہ اگر تم گھر میں ہو، باہر ہو، سفر میں ہو، کہیں بھی ہو، سواری پہ ہو، پیدل ہو، کسی بھی طریقے سے نماز پڑھنا ہی پڑھنا ہے، نماز چھوڑ ہی نہیں سکتے۔ اور اس کے بعد پھر جب تم امن میں آ جاؤ تو پھر کیا کرو، اللہ کا ذکر کرو جیسا کہ تم کو سکھایا گیا۔ اور وہ لوگ جو فوت کیا جاتے ہیں تم میں سے اور وہ چھوڑ جاتے ہیں بیویاں، وصیت ہے ان کی بیویوں کے لیے فائدہ پہنچانے کی ایک سال تک بغیر نکالے، پھر اگر وہ نکل جائے تو نہیں کوئی گناہ تم پر اس معاملے میں جو وہ کرے اپنے نفسوں کے بارے میں معروف طریقے سے۔ یعنی کہ یہاں پہ پہلے یہ آیت آئی تھی لیکن بعد میں منسوخ ہو گئی، کیونکہ بعد میں وراثت میں بیوی کا حق رکھا گیا تو اس لیے یہ آیت منسوخ ہو گئی، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ اگر کوئی بیوہ عورت ہے تو پھر
اگر تم بیویوں کو چھوڑ جاؤ تو پھر ایک سال تک ان کے کھانے پینے کا ہر چیز کا دھیان رکھنا ہے، تو ان کو فائدہ پہنچانا ہے، اور واسطے طلاق یافتہ عورتوں کے فائدہ دینا ہے ساتھ بھلے طریقے سے، یہ حق ہے تخوہ والوں پر۔ اسی طرح بیان کرتا ہے اللہ تمہارے لیے اپنی آیات کو تاکہ تم عقل سے کام لو، یعنی کہ کھول کھول کر اللہ تعالیٰ ہر چیز سمجھا رہے ہیں تاکہ تم عقل سے کام لو۔ تو انسان اگر قرآن سمجھ کے پڑھ لینا، اس کے آدھے مسئلے حل ہو جائیں۔ کیا نہیں تم نے دیکھا طرف ان لوگوں کے جو نکل گئے اپنے گھروں سے حالانکہ وہ ہزاروں میں تھے موت کے ڈر سے، تو کہا ان کو اللہ نے مر جاؤ پھر اس نے زندہ کیا ان کو، بے شک اللہ البتہ فضل والا ہے اوپر لوگوں کے، اور لیکن اکثر لوگ نہیں شکر ادا کرتے۔ تو یہاں پہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فضل والے ہیں، تو اس میں اوپینین ہے کہ شاید یہ بنی اسرائیل کی قوم تھی جو پلیگ آنے کی وجہ سے شہر چھوڑ کر چلے گئے تھے، تو اللہ کے اذن سے سب کو موت آ گئی، پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں زندہ کر دیا۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ بولے کہ اللہ کا فضل لوگوں پر ہے، لیکن لوگ کیا ہے، شکر ادا نہیں کرتے، دل سے شکر ادا نہیں کرتے، یا نہیں تو پھر شکر ادا بھی کیے تو بہت کم شکر ادا کرتے ہیں۔ اور جنگ کرو اللہ کی راہ میں، اور جان لو بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ کون ہے وہ جو قرض دے اللہ کو قرض حسنا، تو وہ بدلہ دے اس کو اس کے لیے کئی گنا بہت زیادہ، یعنی کہ جو اللہ کے راستے میں، قرض حسنا کا مطلب کیا ہے، جو اللہ کے راستے میں اللہ کی راہ میں دیا گیا قرض اسے قرض حسنا کہتے ہیں۔ تو جو قرض حسنا اچھی طریقے سے، اچھی نیت سے دے، حلال مال میں سے دے، بغیر ریاکاری کے، احسان نہ جتائے، یعنی کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، یعنی کہ کسی کو ہیلپ کرنا، یا فی سبیل اللہ جو بھی کام آپ کرے، یا تو کوئی جنگوں میں خرچ کرنا، یا تو کسی کی مدد کرنا، یا بہت کسی کے کھانے پینے کا انتظام کرنا، یا کچھ بھی جو بھی تم خرچ کرو گے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ کئی گنا بڑھا کر تمہیں دے گا۔ اور اللہ تعالیٰ تنگ کرتا ہے اور کشادہ کرتا ہے، اور اس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے، یعنی کہ اس کا گھٹانا بڑھانا ہر چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اگر دنیا میں تندرستی ہے تو فکر نہ کرو، اللہ کی طرف ہی تم پلٹو گے، اور اللہ تعالیٰ تمہیں پورا پورا اس کا اجر دے گا۔ کیا نہیں تم نے دیکھا طرف سرداروں کے بنی اسرائیل میں سے موسیٰ علیہ السلام کے بعد، جب انہوں نے کہا واسطے ایک نبی کے، ان کے مقرر کر ہم، یہ کہ مقرر کر ہمارے لیے ایک بادشاہ کے ہم جنگ کرے راستے میں اللہ کے، یعنی کہ موسیٰ علیہ السلام کہ تقریباً 300 سال کے بعد شموئیل نبی آئے، تو یہ جو قوم تھی بنی اسرائیل کی، وہ لوگ چاہتے تھے کہ وہ لوگ جا کے پھر فلسطین میں جنگ کرے اور فلسطین واپس لے لے۔ بنی اسرائیل کا اگزامپل دیکھیے کہ وہ لوگ چاہتے تھے، اپنے نبی سے بولتے تھے کہ ایک سپہ سالار کو مقرر کرو تاکہ ہم جا کے جنگ کریں۔ اس نے کہا، یعنی کہ نبی نے کہا، کیا امید ہے کہ تم اگر لکھا گیا تم پر جنگ کرنا کہ نہ تم جنگ کرو؟ انہوں نے کہا، یعنی کہ بنی اسرائیل نے کہا، اور کیا ہے ہمارے لیے کہ نہ ہم لڑائی کریں اللہ کی راہ میں، اور تحقیق ہم نکالے گئے اپنے گھروں سے اور اپنے بیٹوں سے۔ یعنی کہ شموئیل نبی انہیں وارن کرتے ہیں کہ اتنا جنگ کے لیے اتنا فورس مت کرو، اگر اللہ کا حکم آ گیا، اگر فرض کر دیا گیا، تو پھر بہت مشکل ہوگی۔ تو وہ لوگ کرنا ہی چاہتے تھے، دین سے زیادہ اپنے گھروں کی اور مال کے لیے کرنا چاہتے تھے۔ تو پھر جب لکھ دیا گیا ان پر جنگ کرنا، تو وہ پھر گئے مگر تھوڑے ان میں سے، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے ظالموں کو۔ یعنی کہ جب ان پر فرض ہو گیا، تو پھر کیا کرے، ان میں سے بہت سے جنگ کرنے سے پھر گئے، اور کہا ان کے لیے، ان کے نبی نے، بے شک اللہ تحقیق مقرر کر دیا ہے تمہارے لیے تالوت کو ایک بادشاہ۔ انہوں نے کہا، کیوں کہ ہو سکتی ہے اس کے لیے بادشاہت، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ایک تالوت نام کے ایک آدمی کو، جو بہت لمبا اور جسم سے اور علم سے بڑے وسعت والا تھا، ان کو مقرر کر دیا ان کے سپہ سالار کے طور پہ، لیکن وہ لوگ ایکسیپٹ ہی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ کیوں کہ ہو سکتا ہے اس کے لیے بادشاہت ہم پر، اور حالانکہ ہم زیادہ حقدار ہے بادشاہت کے اس سے، اور نہیں وہ دیا گیا وسعت مال میں سے، یعنی کہ وہ لوگ کہتے کہ نہ اس کے پاس مال زیادہ ہے نہ کچھ ہے، تو کیسے اس کو ہم سپہ سالار مانے؟ اس نے کہا، یعنی کہ نبی نے کہا، کہ بے شک اللہ نے چن لیا ہے اس کو تم پر، اور بڑھا دیا اس کو فراخ کو علم میں اور جسم میں، یعنی کہ مال ہونا ضروری نہیں ہے، لیڈرشپ کی کوالٹیز یہ ہے کہ علم اور جسم میں وہ زیادہ طاقتور ہے، اور اللہ تعالیٰ دیتا ہے اپنی بادشاہ جسے وہ چاہتا ہے، اور اللہ وسعت والا ہے جاننے والا ہے۔ اور کہا ان کے لیے، ان کے نبی نے، بے شک نشانی اس کی بادشاہت کی کہ آ جائے تمہارے پاس تابوت، اس میں تسکین ہے یا سکونت ہے تمہارے رب کی طرف سے، اور باقی مندہ ہے اس میں سے جو چھوڑ جائے آل موسیٰ اور آل ہارون، اٹھائے ہوئے ہیں ہوں گے اس کو فرشتے۔ یعنی کہ نبی یہاں پہ بتا رہے کہ آپ تالوت کو مقرر کرنے کی نشانی یہ ہے کہ تمہارے پاس جو تابوت ہے، تابوت یعنی کہ ایک صندوق تھا جس میں امالیکہ، جس کو امالیکہ قوم لے کر گئی تھی، اس میں بنی اسرائیل
بلکہ بہت سارے موسیٰ علیہ السلام کے، ہارون علیہ السلام کے نشانیاں تھے، موسیٰ علیہ السلام کی عصا تھی، اور کہا جاتا ہے کہ اس میں من اور سلوا تھے اور بہت سے صحیفے وغیرہ تھے، تو اس کی حفاظت اب تک فرشتے کر رہے تھے، تو یہ ایک نشانی کے طور پر وہ تابوت تمہارے پاس واپس آ جائیں گی، بے شک اس میں ایک نشانی ہے تمہارے لیے اگر ہو تم ایمان لانے والے۔ تو جب جدا ہوا تالوت ساتھ ایک لشکر کے، اس نے کہا بے شک اللہ تعالیٰ آزمانے والا ہے تم کو ساتھ ایک نہر کے، تو جو کوئی پیے گا اس سے تو نہیں کوئی نہیں وہ مجھ سے، اور جو کوئی نہ پیے گا اس کو تو بے شک مجھ سے ہے، مگر جو چلو بھر لے ایک چلو اپنے ہاتھ کا۔ یعنی کہ یہاں پہ تالوت جب اپنے لشکر کے ساتھ نکلا تو پھر اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ایک آزمائش آئیں گی ہمارے بیچ میں، کہ جب جنگ کے لیے وہ لوگ جا رہے تھے کہ ایک نہر ملے گا تو وہ نہر سے پانی نہیں پینا ہے، ایک چلو بھر اگر صرف پیاس بجھانے کے لیے، لیکن زیادہ پانی اگر پیو گے تو پھر تم لشکر میں نہیں رہو گے۔ تو انہوں نے پیا اس سے، مگر تھوڑوں نے ان میں سے، یعنی کہ بہت سارے لوگ کیا کہ بہت پانی پی لیے، کیونکہ ایک بار جب اللہ کی آزمائش کی طرح تھا تو پھر وہ لوگ نہیں آگے بڑھ سکے۔ اور پھر جب اس نے پیا اس کو، اس نے اور ان لوگوں نے جو ایمان لائے تھے ساتھ اس کے، وہ کہنے لگے نہیں طاقت ہمارے لیے آج جالوت کے ساتھ، یعنی کہ اتنا پانی پی لیے کہ وہ آگے بڑھنے کی طاقت بھی ان کے پاس نہیں رہی، جالوت کے ساتھ اور اس کے لشکروں کے، یعنی کہ جس سے لڑنے جا رہے تھے اس کا نام جالوت تھا۔ کہا ان لوگوں نے جو یقین رکھتے ہیں بے شک وہ ملاقات کرنے والا ہے اللہ سے، کتنے ہی گروہ میں، کتنے ہی تھوڑے گروہ میں غالب آئے، گروہ پر بہت سے ساتھ اذن کے اللہ کے، اور اللہ تعالیٰ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے۔ یعنی کہ یہاں پہ انکریج کیا گیا کہ ٹھیک ہے کم لوگ ہی بات مانے تالوت کی، تو کم لوگ ہی جا کر اس لشکر سے لڑیں گے۔ اور جب وہ نکلے جالوت کے لیے اور اس کے لشکروں کے، تو انہوں نے کہا ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین، اے ہمارے رب ڈال دے ہم پر صبر اور جما دے قدموں کو ہمارے، اور مدد کر ہماری اوپر کافروں کے قوم کے۔ یعنی کہ وہ دعا کرتے ہوئے جالوت سے لڑنے کے لیے نکلے، تو انہوں نے شکست دے دی ان کو ساتھ اللہ کے اذن کے، اور قتل کر دیا داؤد علیہ السلام نے تالوت کو، یعنی کہ داؤد علیہ السلام اس لشکر میں تھے، تو انہوں نے جالوت کو ختم کر دیا، اور عطا کی اس کو اللہ نے بادشاہت اور حکمت، اور سکھایا اس کو اس میں سے جو اس نے چاہا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو بعد میں نبوت دی، بادشاہت دی، اور زبور بھی ان کے لیے آئے، اور بہت سارے چیزیں اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کو سکھائے۔ اور اگر نہ ہوتا ہٹانا اللہ کا لوگوں کو ان میں سے بعض کو ساتھ بعض کے، البتہ بگڑ جاتی زمین اور، لیکن اللہ تعالیٰ فضل والا ہے اوپر جہاں والوں کے۔ یعنی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ جو ظالم ہے، ظالم قوم جتنے بار بھی آئے گی اللہ تعالیٰ ٹائم بر ٹائم وہ ظالم قوم کو ختم کرتے جائیں گے، کیونکہ اگر ظلم اتنا بڑھتا رہا تو پھر یہ دنیا رہے گی نہیں، تو یہ اللہ کی حکمت ہے کہ ہر کچھ عرصے بعد ظالم قوم کو اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے تمام جہاں والوں پر۔ تلک آیات اللہ نتلوہ علیک بالحق، یہ آیتیں ہیں اللہ کی، ہم پڑھتے ہیں ان کو اوپر اپنے رسول کے ساتھ حق کے، اور بے شک آپ البتہ اپنے رسولوں میں سے ہیں۔ یعنی کہ اب جبرائیل علیہ السلام کے تھرو اللہ تعالیٰ یہ ساری وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتاتے ہیں، کیونکہ یہ سب سچی ہے، اور آپ بھی اللہ تعالیٰ کے رسولوں میں سے ہیں۔ جس ٹو یہاں پہ مکمل ہوا۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کو ہمارے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى، أن تدخلني رب الجنة هذا أقصى ما أتمنى، وتهبني الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.